बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। आपका शुक्रिया कि इस पहर आप मुझे सुन रहे हैं। इतवार का रोज़ है 1 अगस्त। तीन नहायत अहम तरीन डेवलपमेंट है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, जो आपके साथ मैंने डिस्कस करनी है। एक इंग्लिश के जुमले के साथ, वो ये है कि वी होप दैट द अपॉइंटमेंट ऑफ द आर्मी चीफ वुड लीड टू सम प्रोग्रेस बट अनफॉर्चुनेटली। अफगानिस्तान के आर्मी चीफ से मुतल्लिक अफगानिस्तान की पार्लिमान की सुपरलेटिव डिग्री की कमेटी ये कह रही है कि अफगानिस्तान का आर्मी चीफ नाअहल है। उसको जो डोमेन दे के भेजा गया था वो उसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा। दरअसल इस दौरान वो क्या कर रहा था, बहुत बड़ा स्कैंडल है जी अफगानिस्तान के ऐवान ज़ीरी की जानिब से। ये तमाम डिटेल्स मैंने आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करनी है। डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से 6 सूबे ऐसे हैं जिनका हवाई राब्ता ही तालिबान की वजह से मुनक़ता हो चुका है। 6 सूबों के शहरी एक दूसरे से नहीं मिल सकते। अहम तरीन 6 सूबे वो डिस्कस करने आपके साथ। हिरात का महाज आपके साथ डिस्कस करना है। आप यकीन जानें कि मैं गुज़िश्ता रात से अब तक और कल से मुसलसल इसको फॉलो कर रहा हूँ। लगता है अफ़गान फोर्सेस के लिए और तालिबान मुजाहिदीन के लिए ये ज़िंदगी और मौत के मसले से बात बढ़ चुकी है। हिरात शहर के अंदर तालिबान दाखिल हैं। आप यकीन जानें, ज़बीउल्लाह मुजाहिद हों, डॉक्टर नदीम हों या दीगर उधर के मकामी सहाफ़ी, जब वो फुटेज शेयर करते हैं तो दिल दहल जाता है। इतने तकलीफ दे और अजियतनाक मनाज़र है कि गलियों के अंदर अफ़गान फ़ौजियों और मुजाहिदीन की लाशें जा बजा बिखरी हुई हैं और आखिरी दम और सांसें लेते हुए भी कुछ फुटेज ऐसी हैं जो शेयर की गई मुस्कराते हुए। और हर पार्टी, चाहे वो अफ़गान फोर्सेस की हो चाहे तालिबान फोर्सेस की हो, वो एक दूसरे की सताइश कर रहे हैं कि ऐसे होते मुजाहिदीन कि जिनके दाएं बाएं उनके साथियों की जगह जगह लाशें बिखरी हों, लेकिन मुजाहिद है, जहाद कर रहा है और इस बना पर मुस्करा रहा है। इसी तरह साबिक जंगजू कमांडर्स हों, गवर्नर हो, आम सिविल आबादी हो या अफ़गान फोर्सेस, उनके भी दर्जनों गनमैन और फौजियों की लाशें हिरात की सड़कों और गलियों में जा बजा बिखरी हुई नज़र आ रही हैं। और ये कह रहे हैं कि आखिरी दम और आखिरी सांस तक अफ़गानिस्तान के इस तीसरे बड़े शहर पर कब्ज़ा तालिबान का नहीं होने देना। तो मुझे जितने दिनों से अफ़गानिस्तान को मैं कवर कर रहा हूँ, रिपोर्ट कर रहा हूँ, रोज़ आपके पास भेज रहा हूँ, मुझे इतना अंदाज़ा हो गया कि हिरात की स्ट्रेटजिक वैल्यू इतनी है कि शायद काबुल के बाद किसी शहर की हो तो वह हिरात है। क्योंकि कंधार से मुतल्लिक हमें पता था कि तालिबान की जन्मगाह है, यहाँ तालिबान पैदा हुए थे, लेकिन हिरात की जंग बता रही है। ये तमाम डिटेल्स मैंने आपसे इस वीडियो के अंदर शेयर करनी है। और उससे पहले रिक्वेस्ट कि अगर पहली बार यह चैनल आप देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें, इस रेड बटन है इसको दबा दें, और अगर बेल आइकन दबा देंगे तो आने वाले वक्त में भी वो आपके पास इन्फॉर्मेशन मिलेगी जो आमतौर पर मेन स्ट्रीम मीडिया का हिस्सा नहीं बनती। और कमेंट सेक्शन में आखिर में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी है। डिटेल में पढ़ता हूँ जी। सबसे पहले हमें हिरात के ही जिक्र शुरू कर देते हैं जी, क्योंकि बात उसी से शुरू हुई है। हिरात शहर में इस वक्त मुसलसल धमाके हो रहे हैं। जिस टाइम मैं आपसे बात करूँ, कल पूरा दिन, परसों का पूरा दिन और आज कल गुजरी हुई पूरी रात और इस वक्त मुसलसल धमाके, गोलियों की तड़तड़ाहट है, चीखों पुकार और खौफ है, शदीद लड़ाई। और हर पार्टी, चाहे तालिबान मुजाहिदीन हो या अफ़गान फोर्सेस, वो कह रहे हैं कि बस फैसला कुन मरहले के अंदर दाखिल हो गया है। इतना मुझे पता चल गया है कि हिरात के मेन शहर के अंदर जो मेन राउंड अबाउट है उसके ऊपर, वो एक फाख्ता सी बनी हुई है, उसके ऊपर तालिबान का कब्ज़ा हो चुका है। मेन सेंट्रल लाइन वो कहलाती है। हिरात एयरपोर्ट के तमाम रास्ते और इसके गिरदोनवा का तमाम इलाका तालिबान मुजाहिदीन के इस वक्त हाथ में है। वहाँ से किसी किस्म की कोई मूवमेंट नहीं हो रही, चाहे इसके कि एक बार ट्राई की थी गवर्नर हिरात ने वहाँ से निकलने की, चाहे इसके कि वहाँ के मकामी कमांडर्स ने कोशिश ये की थी, लेकिन मुतज़ाद इतलात ये हैं कि कोई भी बाहर जाने में
ناکام ہے کیونکہ فلائٹ کوئی جا ہی نہیں رہی, جہاز کوئی کھڑا ہوا ہی نہیں ادھر. تو یہ پوزیشن ہے. اچھا جی, یہ بھی میں آپ کو بتاؤں, مختلف تصاویر شائع کی جا رہی ہیں. ہسپتالوں سے متعلق اتنا تھا کہ ایک بیڈ بھی خالی نہیں ہے. اتنا زخمی اور ڈیڈ باڈی ہسپتالوں میں پہنچ چکی ہے. واقعی فل سکیل جنگ چل رہی ہے. افواہوں سے ہٹ کر ہیلمند پولیس چیف سے متعلق یہ اطلاع تھی کہ خالد وردک لشکر گاہ میں وہ شدید زخمی ہوئے ہیں. پولیس چیف جنرل خالد وردک وہ زخمی ہوئے ہیں, لیکن مختلف ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنے زخمی نہیں ہوئے, اس لیے اب ان کو ریلیز کر دیا گیا ہے. لیکن طالبان ذرائع کہہ رہے ہیں کہ شدید زخمی اور زندگی اور موت کی کشمکش میں. یہ ایک اپڈیٹ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. دوسری بڑی خبر, اور آخر میں افغان جنرل سے متعلق آپ کو بتاؤں گا. 6 صوبے ہیں افغانستان کے, ان کا فضائی رابطہ ایک دوسرے سے منقطع ہے. بدخشاں, قندوز, فریاب, ہرات, ارزگان اور ہلمند. فل سکیل اس جنگ کی وجہ سے جو طالبان اور افغان فورسز کے درمیان ہو رہی ہے, جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں یہاں سے کوئی بھی فلائٹ آپریشن نہیں ہو رہا. یعنی آپ یہ کہہ لیں کہ یہ 6 صوبے افغانستان کے مکمل طور پر طالبان نے آئسولیٹ کر دیے پورے افغانستان سے. ٹھیک ہے جی, یہ اپڈیٹ تھی. اور آ جاتا ہوں میں مین خبر کی جانب, جس کے لیے مجھے ایسا لگا کہ یہ خبر بہت ہی بڑی خبر ہے. پارلیمانی کمیٹی ہے افغانستان کی. اس کمیٹی کا نام ہے انٹرا سیکیورٹی کمیٹی آف والسی جرگا. والسی جرگا کیا تھا؟ پارلیمان کا ایوان زیری, جس کو پاکستان کی قومی اسمبلی کہہ لیتے ہیں, اچھا لوک سبھا کہہ لیں, اس کو کہتے ہیں والیسی جرگا. اس کی کمیٹی ہے, اور اس کی کمیٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں خان آغا رضی, ہیڈ آف پارلیمنٹ انٹرا سیکیورٹی کمیٹی. وہ کیا کہہ رہے ہیں, ان کا انکشاف سنیں. اس سے بڑی ہزیمت اور سبکی اور تکلیف اور اذیت اور منہ پہ کوئی, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ہزیمت والا معاملہ ہوگا کہ کسی ملک کے آرمی چیف سے متعلق پارلیمنٹیرینز کی کمیٹی کی فائنڈنگ یہ ہے کہ وہ نااہل ہے. اس کو جس ڈومین میں 1 مہینہ پہلے جو ٹارگٹ دے کے رکھا گیا تھا, اس نے وہ سرے سے کام ہی نہیں کیا. کیا الزامات ہیں افغانستان کے آرمی چیف کے اوپر؟ جنرل ولی احمد زئی, ان کے اوپر یہ الزامات ہیں کہ وہ کارپس کے کمانڈر, یعنی فوج کے جو دیگر کمانڈر ہیں, ان کے خلاف لڑ رہے ہیں, اپنی ذاتی دشمنی نکال رہے ہیں ان کے ساتھ. کہ ماضی میں ان کی ترقی کو لیتے ہوئے جن افراد نے, جنرلز نے, بریگیڈیئرز نے ان کے ساتھ جو رائولری اور دشمنی رکھی تھی, ان حالات میں جب شدید جنگ جاری ہے کابل کے اندر اور افغانستان کے اندر, ان حالات میں وہ اپنی ذاتی دشمنیاں نپٹا رہے ہیں, نہ کہ طالبان سے لڑائی پہ وہ فوکس کرتے ہیں. انہوں نے کہا بالکل غیر معیاری ان کی اپوائنٹمنٹ ہے. اس موقع پر اس شخص کو نہیں رکھنا چاہیے تھا, جنرل ولی احمد زئی کو. مزید کیا کہتے ہیں, انہوں نے کہا 1 مہینہ پہلے جنرل یاسین ضیاء کی جگہ انہیں اپوائنٹ کیا گیا تھا, اس وقت جب طالبان درجنوں ڈسٹرکٹ پر مسلسل قبضہ کر رہے تھے, اور توقع کی جا رہی تھی کہ فوج کی قیادت یہ جنرل ولی زئی, جن سے متعلق یہ فائنڈنگ آئی ہے, آرمی چیف ہیں افغانستان کے, جنہوں نے پچھلے دنوں بھی انڈیا کا دورہ بھی کینسل کیا. یہ وجہ تھی کینسل کرنے کی, یہ وجہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ توقع کی جا رہی تھی کہ فوج کی قیادت اگلے مورچوں سے کریں گے, فوج کی نئے پیمانے پہ کوئی ٹریننگ کے سیشنز کچھ بنائیں گے, افغان فوجوں کو نئے طریقے سے اسلحے سے ایکوپڈ کر کے کوئی نئی ڈیل بنائیں گے, کوئی بڑے بڑے ملٹری پلان بنائیں گے. انہوں نے کہا ان تمام میں یہ شخص ناکام نظر آتا ہے, اور یہ کوئی اور نہیں, افغانستان کی عوام کی ریپرزنٹیٹیو اسمبلی کی پراپر کمیٹی جو ہے, سیکیورٹی کمیٹی, وہ اپنے آرمی چیف سے متعلق کہہ رہی ہے. ان کے مطابق جنرل ولی احمد زئی اپنی رسپانسبلٹیز کو فلفل کرنے میں ناکام رہے ہیں. دیگر فوجوں کے جرنیلوں سے وہ لڑ رہے ہیں, جنگ کی بجائے دراصل وہ اپنی پوزیشن کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ان لوگوں سے بدلہ لے رہے ہیں جنہوں نے ماضی میں ان کی ترقی کی راہ میں, ان کی اپوائنٹمنٹس میں, اور ان کی جگہ جہاں میں اب ان کی ڈریل میں ہی پڑھوں گا کہ وہ کون سی اپوائنٹمنٹ دی جانی تھی, ان کی جگہ پر جنہوں نے ان کی اپوائنٹمنٹ میں رکاوٹ ڈالی تھی, ان کو ختم کرنے اور ان کے خلاف تحریک چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس وقت یہ کسی طور پر بھی منظور نہیں ہے. ایسے شخص کو افغانستان کی آرمی کا سربراہ بنانا ایک بیوقوفی تھی, ایک غلطی تھی. ایسے میں ڈیفنس ترجمان نے ان تمام الزامات سے انکار کیا ہے. بس اس سے اندازہ لگا لیں
جس فوج کی آرمی چیف کے اوپر اتنے سنگین الزامات ہوں، جو اس موقع پہ بھی ذاتی دشمنی پر نہ کہ طالبان کے خلاف لڑنے کے حوالے سے کوئی اسٹریٹجی بناتے تھے، کہ جتنی بھی ڈومین ان کو جو ٹارگٹس دیے تھے ان میں سے کسی پہ بھی وہ عمل نہیں کر رہے، تو ایسے شخص کی موجودگی میں افغانستان کی فورسز کو فتح ملے گی؟ یہ ایک سوال ہے. پلیز کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا. آخر میں ایک بار پھر ریکویسٹ، اگر چینل آپ پہلی بار دیکھیں تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.